جنوبی کوریا کے ایک فوجی اہلکار کی جانب سے دوران سروس اپنی جنس تبدیل کرنا اسے مہنگا پڑ گیا، کیونکہ انہیں جنس تبدیل کرنے پر کارروائی کا سامنا کرنا پڑا اور اسے کورین آرمی نے فوج سے ہی نکال دیا۔ کورین فوج کا کہنا ہے کہ یہ سزا قواعد توڑنے پر سنائی گئی ہے، جبکہ برطرف اہلکار نے اپنے ہی فوج کے خلاف عدالت جانے کا اعلان کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا سے تعلق رکھنے والے ایک ٹرانسجنڈر فوجی بیون ہوئی سو نے ملازمت کے وقت اپنی جنس مرد لکھوائی تھی، تاہم کچھ عرصہ بعد انہوں نے اپنی ہی مرضی سے جنس تبدیل کر لی، جس پر فوج نے انہیں قواعد سے روگردانی کا مرتکب قرار دیا اور نوکری سے برخاست کر دیا۔ بیون کا کہنا ہے کہ اس نے ذہنی مسائل کی وجہ سے سرجری کروائی ہے۔ 22 سالہ بیون ہوئی سو نے کہا ہے کہ جنوبی کورین فوج میں عدم برداشت کی جڑیں بہت گہری ہیں، جنسی شناخت کے حوالے سے فوج میں دقیانوسی خیالات پائے جاتے ہیں اور وہ اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرے گا۔